اگلی آیت ہے جسے علامہ اقبال نے قرار دیا کہ ان کے فلسفہ خودی کی سورس یہ ہے. سید نذیر نیازی نے ہمارے ہاں قرآن کانفرنس میں باقاعدہ بیان کیا, ان کے مضمون میں بھی موجود ہے یہ, کہ میں نے حضرت علامہ سے یہ سوال کیا کہ آپ کے فلسفہ خودی کے بارے میں بڑی جہبے گوئیاں ہوتی ہیں, کوئی کہتا ہے کہ فلاں نتشے سے آپ نے عقص کر لیا ہے, فلاں سے کر لیا ہے, آپ بتائیے کہ آپ کے اس فلسفہ خودی کی سورس کیا ہے. تو علامہ نے فرمایا کہ اچھا کل آ جانا فلاں وقت. تو کہتے ہیں کہ میں اتنا خوش رہا کہ شاعر مشرق اور حکیم الامت مجھے یہ اعزاز بخش رہے ہیں کہ میں جاؤں گا اور وہ مجھے ڈکٹیٹ کرائیں گے کہ میرے فلسفہ خودی کی سورس کیا ہے. تو میں گیا اور بہت خوش خوش گیا, پینسل کاپی لے کر گیا. میں گیا تو کہا ذرا قرآن مجید اٹھا لاؤ. تو ایک تو مجھ پر وہ ویسے ہی پڑ گئی. پھر کہا کہ ذرا کھولو سورہ حشر نکالو اور یہ آیت پڑھو, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. یہ ہے میرے فلسفہ خودی کی سورس. دیکھنا مسلمانوں, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, اس کے کیا معنی؟ کیا کوئی خدا سے غافل جو اپنے آپ کو بھول جاتا ہے, اپنے پیٹ کا خیال نہیں رہتا اس کو, اپنے جسم میں کوئی پھوڑا نکل آئے تو علاج نہیں کراتا؟ کس چیز سے غافل ہے وہ؟ اپنے جسم سے غافل نہیں, وہ اپنے حیوانی وجود سے غافل نہیں, اس کے تقاضوں سے غافل نہیں, اس کی اپکیپ, اس کی مینٹیننس, اس کی ویئر اینڈ ٹیئر کو درست کرتے رہنا, کسی چیز سے غافل نہیں. معلوم ہوا کہ اس حیوانی وجود کے علاوہ کوئی حیثیت ہے انسان کی, اصل حقیقت جس کو انسان بھول جاتا. اور یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مجادلہ کے اندر بھی الفاظ آئے تھے کہ شیطان نے انہیں اللہ سے, اللہ کو بھلا دیا. فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ اسْتَحْوَذَ عَلَيْهِمُ الشَّيْطَانِ فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ, شیطان نے ان پر قابو پا لیا ہے اور انہیں بھلا دیا ہے, اللہ کے ذکر سے غافل کر دیا ہے. تو جو لوگ اللہ کو بھلا دیتے ہیں وہ اپنے آپ سے, اپنی اصل حقیقت سے غافل ہو جاتے ہیں. وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ حیوان. اور آج کا ہماری جو تہذیب کا جو مرکزی نقطہ ہے آج کا گلوبل سویلائزیشن کا, کہ انسان نرا حیوان ہے. اور اس میں سب سے بڑا پارٹ پلے کیا ہے ڈارون کے نظریہ ارتقاء نے. حیوان جیسے اور حیوان ہے ویسا حیوان انسان ہے, اتنا ہی فرق ہے نا جتنا گھوڑا اور گدھا. گدھا ذرا کوس قسم کا ہے, ذرا گھٹیا رف قسم کا جانور ہے, اور ذرا گھوڑا فائن ہے, ریفائنڈ ہے, تمکنت والا. باقی بنیادی فرق کیا ہے گدھے میں اور گھوڑے میں؟ اسی طرح گوریلا اور شمپینزی اور انسان, کیا فرق؟ اتنا ہی فرق ہے جتنا گدھے اور گھوڑے میں ہے, اتنا ہی گوریلا اور شمپینزی اور انسان میں, کوئی فرق نہیں. وہی موٹیوز جو ان کے ہیں وہی موٹیوز ان کے ہیں, سارے وہی موٹیوز ہیں. سائیکالوجی ہے تو اسی پر چل رہی ہے. جو محرکات یا عمل ہیں انسان کے وہ وہی ہیں جو حیوان کے, کوئی اور ہے ہی نہیں. یہ ہے اصل میں اس دور کا المیہ, اللہ کو بھول جانا اور اپنی اصل حقیقت یعنی روح. اللہ کو بھلاؤ گے تو تمہارے اندر جو ڈیوائن ایلیمنٹ اس نے پھونکا تھا اس سے غافل ہو جاؤ. اب کیا رہ گئے تم؟ میرے حیوان. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی وہ اپنشد کا جملہ سنایا ہے, مین ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہم سیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس ہز ریئل سیلف. ریئل سیلف تو میری انا ہے, میری خودی ہے. اور یہ انا خودی فلسفیانہ الفاظ ہے, کس شے کے لیے؟ وہ جو روح ہے میرے اندر, ہے نور تجلی بھی اسی خاک میں پنہا, غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے. نقطۂ نوری کے نام او خودی زیر خاک ماں شرار زندگی. لیکن اس سے غافل, جب اس سے غافل حیوان رہ گئے. جب حیوان رہ گئے اولئک ہم الفاسقون, تو حیوان کے لیے تو کوئی مورل لا ہے نہیں. اور ارلی فرینچ لٹریچر جو ہے پچھلی سینچری کا, وہ سارا اسی پر بیسڈ ہے. وہ ساری دلیل یہاں سے لاتے ہیں کہ انسانوں نے اپنے اوپر قیدیں لگانی ہیں. بیوی بیٹی ماں میں فرق کرنا, حیوانات میں کوئی فرق کرتا ہے؟
نیوڈسٹ کلب سے اگر پوچھے کہتے ہیں حیوانات میں سے کوئی لباس پہنتا ہے؟ انسان نے خواب کا تکلف ایجاد کر لیا. ان کے لیے سورس ہے وہی حیوانوں کی زندگی, انہیں سے سبق حاصل کرو. یہ ہے انسان کے اندر, صرف حیوان نہیں ہے. جیسے کہ شیخ سعدی نے کہا تھا, آدمی زیادہ طرفہ معجون است از فرشتہ سرشتہ وز حیوان. یہ جو انسان ہے آدم زاد, یہ ایک معجون مرکب ہے. اس میں فرشتہ بھی, سرشتہ کہتے ہیں گوندنے کو, آٹے کو پانی کو ملا کر گوندتے ہیں آپ, یکجان کرتے ہیں. تو از فرشتہ سرشتہ وز حیوان, اس میں ایک فرشتہ بھی ہے ایک حیوان بھی ہے, دونوں گندے ہوئے. فرشتہ ہے روح عالم امر کی شے, اور وہ نور سے پیدا کیا. روح بھی روح عالم امر کی شے, یہ سلونا کنی روح کو بھی روح میں امر ربی, یہ بھی نور سے پیدا کی گئی, نقطۂ نوری یہی ہے. تو ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم اولئک هم الفاسقون لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ. دیکھو برابر نہیں ہو سکتے آگ والے اور جنت والے. اصحاب الجنت هم الفائزون, یقیناً جنت والے ہی کامیاب ہوں گے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ادخلنا الجنة مع الابرار, اللہم اجرنا من النار, یا مجیر یا مجیر یا مجیر.